السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفتاح المنان ذي الطول والفضل والإحسان، وفضل ديننا على سائر الأديان، ومحى بحبيبه وخليله عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم عبادة الأوثان، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم علماء کرام، ذمہ داران مسجد و مدرسہ جامع مسجد اہل حدیث خیرانی روڈ ساکنہ کا، محترم حاضرین سامعین، اسلامی بھائیوں، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج 12 مئی 2024 بروز اتوار، آپ کی اس عظیم الشان مسجد میں اسلامک انفارمیشن سینٹر اور آپ کی اس مسجد کے تعاون اور انتظام سے حج تربیتی پروگرام جو منعقد کیا جا رہا ہے، اس میں میرا عنوان ہے حج کی اہمیت، فضیلت، مقاصد اور فوائد. بڑے اختصار کے ساتھ میں آپ کے سامنے ان چیزوں کے حوالے سے انشاءاللہ گفتگو کروں گا. حج کسے کہتے ہیں؟ حج کا لغوی معنی ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، اور اس کا لغوی معنی ہے قصد کرنا، ارادہ کرنا، اور اصطلاح میں یا شریعت کی زبان میں آپ کہہ لیں کی حج کہتے ہیں مخصوص اوقات میں، یعنی مخصوص ٹائم میں، خاص ٹائم میں اللہ کی عبادت کی خاطر خانہ کعبہ کا رخ کرنا، مخصوص اعمال ادا کرنے کے لیے، مخصوص کاموں کو انجام دینے کے لیے، اسے حج کہا جاتا. اور اسی میں اگر آپ عمرہ بھی شامل کر لیں تو عمرہ کا مطلب بھی علماء نے جو بیان کیا ہے، زیارت والقصد، زیارت کرنا، قصد کرنا، ارادہ کرنا. اور شریعت کی زبان میں عمرہ کہتے ہیں اللہ کی عبادت کی خاطر خانہ کعبہ کا طواف کرنا، صفا مروہ کے درمیان سعی کرنا، اور حلق یا تقصیر کے ذریعے حلال ہو جانے کے اس عمل کو اور اس پورے پروسیس کو شریعت کی زبان میں عمرہ کہا جاتا. یہ حج کی تعریف ہے، یہ عمرہ کی تعریف. حج کی اہمیت کیا ہے؟ اس بارے میں اگر صرف ایک بات کہی جائے تو بات کافی ہوگی حج کی اہمیت کو بتانے کے لیے، کہ حج اسلام کے 5 ارکان میں سے ایک رکن ہے. اگر کوئی بندہ استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتا ہے، گویا کہ اس کا اسلام مکمل نہیں ہے، وہ مکمل طور سے اسلام کے دائرے میں داخل نہیں ہے. اور اگر کوئی حج کا انکار ہی کر دے تو وہ مسلمان نہیں ہے بلکہ وہ کافر ہے. یہ حج کی اہمیت. مزید حج کی اہمیت آپ دیکھیں، اللہ نے قرآن میں کئی جگہوں پر حج کا تذکرہ کیا ہے، بلکہ حج کے نام سے مکمل ایک سورہ اللہ نے پارہ نمبر 17 میں رکھ دیا، سورۃ الحج. اور اس کی اہمیت یہ ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی حج کیا ہے، اور آپ نے اپنی زبان اور اپنے عمل کے ذریعے امت کو حج کی ترغیب دلائی ہے. حج کے تمام اعمال کو تفصیل کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. یہ حج کی اہمیت. حج کی اہمیت جان لینے کے بعد حج کی فضیلت کیا ہے یہ جانتے، اور اسی کے ساتھ ساتھ عمرہ بھی.
حج کی سب سے پہلی فضیلت یہ ہے کہ یہ اللہ کے نزدیک افضل اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، ای الاعمال افضل، کون سا عمل سب سے زیادہ افضل ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان باللہ ورسولی، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا۔ سوال ہوا پھر کون سا عمل افضل ہے، تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرو۔ پھر سوال ہوا کون سا عمل اللہ کے نزدیک افضل ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حج مبرور، ایسا حج جو اللہ کے ہاں قبول ہو جائے۔ پتہ یہ چلا کہ حج کی فضیلت یہ ہے کہ حج اللہ کے نزدیک ان اعمال میں سے ہے جو افضل ہیں، جو بہتر ہیں، جن کو کیا جانا چاہیے۔ دوسری فضیلت حج کی یہ ہے کہ حج وہ عمل ہے، وہ عبادت ہے، جس کی وجہ سے ایک بندے کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، صغیرہ کبیرہ تمام تر گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من حج للہ، جو اللہ کی خاطر حج کے لیے جائے، دکھاوے کے لیے نہیں، ریاکاری مقصود نہ ہو، میرے ساتھ حاجی کا ٹائٹل لگ جائے یہ مقصود نہ ہو، من حج للہ، جو اللہ کی خاطر حج کرے، فلم یرفث، اور وہاں جائے اور کسی طرح کی فحش، کسی طرح کی بدکاری والی کوئی حرکت نہ کرے، اور ولم یفسق، نہ ہی کوئی گناہ کا کام کرے، تو کیا مقام ملے گا اس کو؟ رجع کیوم ولدتہ امہ، وہ حج کر کے واپس جب آئے گا تو ایسے بن جائے گا جیسے آج ہی اس کی ماں نے اسے پیدا کیا، یعنی پیدا ہونے والا بچہ جیسے ہر قسم کے گناہوں سے پاک ہوتا ہے، ایسے ہی ایک بندہ حج کرنے کے بعد گناہوں سے پاک صاف ہو جایا کرتا ہے۔ تیسری فضیلت، اگر اس کا حج حج مبرور ہے، حج مبرور یعنی مقبول حج، یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے طریقے کے مطابق، اگر ایسا حج اس نے کیا ہے، کوئی غلط کام نہیں کیا، کوئی غلط حرکت نہیں کی ہے، اور تمام اعمال، ارکان، واجبات، مستحبات، تمام چیزوں کو صحیح طریقے سے فالو کیا ہے، تو ایسی صورت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ، حج مبرور کا بدلہ سوائے جنت کے اور کچھ نہیں۔ یہ حج کی فضیلت ہے کہ اگر آپ کا حج اللہ کے ہاں قبول ہو جائے تو گویا کہ اللہ نے اپنی بنائی ہوئی جنت میں آپ کو داخلہ دے دیا۔ اسی طریقے سے حج کی ایک چوتھی فضیلت یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان کیا، وَأَنَّ الْحَجَّ يَهْدِمُ مَا كَانَ قَبْلَهُ، کہ حج اپنے سے پہلے تمام اعمال کو ختم کر دیا کرتا ہے، یعنی انسان کے جو پچھلے گناہ ہوتے ہیں حج کے بعد اس کے پچھلے تمام تر گناہ اللہ رب العالمین ختم کر دیا کرتا ہے۔ ایسے ہی حج کی ایک اور فضیلت یہ ہے کہ حج کی وجہ سے، اسی میں عمرے کا بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا، فرمایا تابعوا بین الحج والعمرہ، اگر اللہ رب العالمین نے مال دیا ہے، طاقت دیا ہے، تو اللہ کی خاطر حج کے لیے جایا کرو، عمرہ کے لیے جایا کرو۔ کیوں؟ فإنهما ينفيان الفقر والذنوب، اس لیے کہ حج اور عمرے کی وجہ سے بندے کے گناہ بھی معاف ہوتے ہیں اور فقیری بھی ختم ہوتی ہے، غریبی ختم ہوتی ہے، یعنی انسان حج کی وجہ سے مالدار ہوتا ہے، عمرہ کرنے کی وجہ سے مالدار ہوتا ہے، اللہ اس کی زندگی میں کیا ہے، برکتیں لے کر کے آتا ہے۔ کیسے؟ کما ینفی الکیور خبث الحدید والذہب والفضہ، ایسے ہی جیسے بھٹی کی آگ لوہے، سونے، چاندی کے اوپر لگے ہوئے میل کچیل کو صاف کر دیتی ہے، ایسے ہی ایک انسان جب حج کرتا ہے یا عمرہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی فقیری کو، اس کی غریبی کو، اس کی محتاجی کو اور اس کے گناہوں کو ایسے ہی ختم کر دیا کرتا ہے۔ مزید ایک فضیلت یہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر جو عمرہ کی فضیلت بیان کی کہ اگر بندہ ایک عمرہ کرتا ہے، اس کے بعد پھر دوسرا عمرہ جا کر کے کرتا ہے، تو ان دونوں عمروں کے درمیان جو گناہ اس سے ہوئے ہیں، وہ گناہ اس دوسرے عمرے کی وجہ سے کیا ہے، مٹ جایا کرتے ہیں۔ العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما، ایک صحابیہ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت کی کہ اگر آپ حج کے لیے نہیں جا پا رہے ہیں، یا عام حالات میں آپ عمرہ کے لیے نہیں جا پا رہے، یا عام حالات میں جاتے ہیں، جیسے اس سال آپ جو ہے محرم کے بعد جا رہے ہیں، یا محرم میں جا رہے ہیں، شوال میں جا رہے ہیں، یا کسی اور مہینے میں جا رہے ہیں، تو تھوڑا سا پیسہ اور لگا لیجئے اور رمضان میں عمرہ کیجیے،
اس لیے کہ رمضان میں عمرہ کی فضیلت بڑھ جایا کرتی. رمضان میں عمرہ کی کیا فضیلت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اگر کوئی بندہ رمضان میں عمرہ کرتا ہے تو اسے حج کا ثواب ملتا ہے. حج کا فریضہ ساقط نہیں ہوتا بلکہ حج کی وجہ سے جتنا ثواب بندے کو ملتا ہے حج کرنے والے کو, اگر کوئی رمضان میں جا کر کے عمرہ کر رہا ہے تو رمضان میں عمرے کا ثواب اسے حج کے ثواب کے برابر ملتا ہے. ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ فَإِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَانَ تَقْضِي يَتَعْدِلُ حَجَّةً مَعِي, رمضان میں عمرہ کرنا یہ میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ثواب دیتا ہے. یعنی گویا کہ رمضان میں اگر آپ نے عمرہ کیا تو گویا کہ آپ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا کیا ہے؟ حج کیا ہے. یہ حج کی کچھ فضیلتیں, عمرہ کی کچھ فضیلتیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی. اب حج کے فائدے کیا ہیں؟ اہمیت تعریف ہو گئی, اہمیت ہو گئی, فضیلت ہو گئی. اب فوائد کیا ملتے ہیں؟ ایک انسان کو کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں حج پر جانے سے یا عمرہ پر جانے سے؟ تو فائدے میں دو کیٹیگری آپ کے سامنے رکھتا ہوں, ایک دینی فائدہ, ایک دنیاوی فائدہ. ان دونوں طریقوں کے فائدے کا تذکرہ کیا جائے گا آپ کے سامنے. سب سے پہلے دینی فائدے آپ کو کیا ملتے ہیں اگر آپ حج کے لیے یا عمرہ کے لیے مکہ جاتے ہیں؟ سب سے پہلا فائدہ کیا ملتا ہے؟ آپ کو اللہ کے اس گھر کی زیارت کا موقع ملتا ہے جو گھر اللہ کے نزدیک سب سے محبوب ہے, جو اس دنیا کا, اس کائنات کا سب سے پہلا گھر ہے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ, مکہ کے اندر سب سے پہلا گھر خانہ کعبہ بنایا گیا. اگر آپ حج کے لیے عمرہ کے لیے جا رہے ہیں, سب سے پہلا دینی فائدہ آپ کو کیا ملتا ہے کہ آپ کو خانہ کعبہ اور مسجد حرام کی زیارت کا موقع نصیب ہوتا ہے, جس کے لیے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کیا تھا, فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم, اے اللہ تو لوگوں کے دلوں کو خانہ کعبہ کا شوقین بنا دے کہ لوگوں کے دلوں میں خانہ کعبہ کی زیارت کا شوق پیدا ہو اور وہاں جانے کی ان کے اندر تمنا پیدا ہو. آج ہر مسلمان کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ وہ خانہ کعبہ جائے, مسجد حرام کی زیارت کرے, مکہ مکرمہ کی زیارت کرے. تو اگر کوئی حج کے لیے جا رہا, عمرہ کے لیے جا رہا, سب سے پہلا دینی فائدہ اس کو کیا ملتا ہے کہ خانہ کعبہ اور مسجد حرام کی زیارت کا موقع اس کو ملتا ہے. دوسرا فائدہ کیا ملتا ہے؟ خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کا موقع اس کو ملتا ہے. اور نماز کی فضیلت کیا ہے خانہ کعبہ میں نماز پڑھنے کی؟ ایک نماز ایک لاکھ نماز کے برابر ثواب ملتا ہے. آپ اپنے اس ساکن آقا خیرانی روڈ کی اس مسجد میں, گاؤں کی مسجد میں پوری زندگی نماز پڑھیں, پوری زندگی, ایک لاکھ نمازیں نہیں ہوں گی آپ کی. فرض نمازوں کو اگر کاؤنٹ کریں خالی, 70 سال آپ نماز پڑھیں, 1 لاکھ نمازیں آپ کی نہیں ہوں گی. خانہ کعبہ میں ایک نماز آپ پڑھ لیں, 1 لاکھ نماز کا ثواب آپ کو ملے گا. اس سے بڑا دینی فائدہ کیا ہو سکتا ہے؟ لیکن ہمارے ہاں لوگ جاتے تو گھومتے ہیں, ٹہلتے ہیں, یہاں وہاں جا کر کے دوستوں سے یہاں سے ملاقات کرتے ہیں. بھائی ٹھیک ہے, ملاقات کرنا چاہیے, اچھی بات ہے, رشتہ دار ہے کوئی, متعلق ہے کوئی, ملنا چاہیے. لیکن اس میں اتنا وقت لگا دینا کہ نماز کا ٹائم ٹیبل جو ہے چلا جائے, ادھر سے ادھر ہو جائے. ایک صاحب آئے کہنے لگے مجھ سے کہ چلو جدہ گھما کے لاتا ہوں. میں نے کہا کب واپس لے کر کے آئیں گے؟ کہنے لگے کل اسی ٹائم. میں نے کہا کتنی نمازیں ہوں گی؟ کہا 5, کم از کم فرض نمازیں مانو 5. میں نے کہا 5 لاکھ نمازوں کا ثواب دیں گے آپ. ایک نماز اگر آپ کی ضائع ہو جائے خانہ کعبہ میں پڑھنے سے, آپ وہیں ہیں اسی شہر میں, لیکن گھومنے میں, یہاں وہاں جانے میں آپ نے اتنا وقت لگا دیا کہ ایک نماز پڑھنے کا موقع آپ کا چلا گیا خانہ کعبہ میں, 1 لاکھ نماز کا ثواب آپ نے ضائع کر دیا. بہت بڑا دینی فائدہ ہے, تو یہ دماغ میں رکھنا چاہیے. تو یہ دوسرا دینی فائدہ کہ نماز پڑھنے کا موقع ملتا ہے. تیسرا فائدہ کیا ہے؟ طواف کا موقع ملتا ہے, دینی فائدہ یہ. اور طواف ایک ایسی عبادت ہے جو خانہ کعبہ کے علاوہ کہیں اور آپ نہیں کر سکتے. یا اس کے لیے آپ کو وہیں جانا پڑے گا, حرم میں جانا ہے آپ, اسی جگہ پر جا کر کے آپ کو طواف کرنا ہے. آپ کسی اور جگہ کو خانہ کعبہ مان کر کے طواف کر لیں, نہیں مانا جائے گا, یہ غلط ہے, یہ حرام ہے. لیکن اگر آپ مسجد حرام میں, زیادہ سے زیادہ کوشش ہونی چاہیے کہ آپ خانہ کعبہ کا طواف کریں, کیونکہ یہ عبادت آپ اپنے علاقے میں انجام نہیں دے سکتے. نماز پڑھ سکتے ہیں, روزے رکھ سکتے ہیں, زکوٰۃ دے سکتے ہیں اور دیگر ساری نیکیاں کر سکتے ہیں, لیکن طواف جیسی عظیم عبادت, لوگ جو ہے مسجد عائشہ سے جا کر کے, جیرانہ سے جا کر کے, احرام باندھ باندھ کر کے آتے ہیں, عمرہ کرتے ہیں. بھائی اس سے کہیں بہتر یہ کہ آپ طواف کو ٹائم دیجیے,
طواف کیجئے، زیادہ سے زیادہ نیچے موقع نہیں ملتا، اوپر سے کیجئے، محنت کیجئے، کوشش کیجئے، یہ تیسرا فائدہ. چوتھا فائدہ، سعی کا موقع ملتا. ظاہر سی بات ہے حج میں بھی رکن ہے سعی کرنا، صفا مروہ کے درمیان دوڑنا، اور عمرہ میں بھی رکن ہے، دونوں میں رکن ہے صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا. تو یہ ایک دینی فائدہ ہے کہ صفا اور مروہ کے درمیان بندہ سعی کرتا ہے. پانچواں فائدہ، حجر اسود کو چومنے اور اس کی زیارت کرنے کا، یا اسے چھونے کا، یا اسے جو ہے اشارہ کرنے کا موقع ملتا. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. وہ کوئی فائدہ نہیں دے رہا، وہ نفع نقصان کا مالک نہیں ہے وہ پتھر، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو ہم عمل کرتے ہیں. لیکن حجر اسود کو چومنے کے لیے کسی کو دھکا دینا، کسی کو نقصان پہنچانا، یا جو ہے اس طرح کی بھیڑ وہاں لگا لینا، یہ درست نہیں. آسانی سے موقع ملتا ہے تو کریں، ورنہ نہیں کرنا ہے، جو باتیں انشاءاللہ آئیں گی. تو ایک دینی فائدہ کیا ہے کہ حجر اسود کو چومنے اور اس کی زیارت کرنے کا موقع ملتا ہے. نمبر چھ دینی فائدہ جو ہے، نمبر چھ، زمزم جیسا بابرکت پانی پینے کا موقع ملتا ہے. جتنا چاہو پیو، کوئی روک ٹوک نہیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، لیکن اس کی بے حرمتی نہیں ہونی چاہیے، اس کی بے حرمتی نہیں ہونی چاہیے. تو اب یہاں دیکھو، یہاں تو ہم تلاش کرتے ہیں کہ کوئی جو ہے ہمیں زمزم کا پانی پلا دے، یہاں تلاش کرتے ہیں. اور گھر میں ہے تو تھوڑا تھوڑا لے کر کے پیتے ہیں، یا اس میں پانی مکس کر کے پیتے ہیں. وہاں کیا ہے، دریا کھلا ہوا آپ کے. اللہ کی یہ عظیم نعمت جو 5000 سال تقریباً ہو چکے ہیں جاری ہے، یہ سلسلہ جاری ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے. اگر انسان اللہ کی قدرت پر غور کرے، یہ ایک چیز اس کے لیے کافی. کہاں سے آ رہا ہے، پوری دنیا میں جو ہے لوگ مسلمان لے کر کے جاتے ہیں، 20-25 لاکھ کی آبادی حج کے موقع سے اور رمضان میں عمرے کے موقع سے اور دیگر مواقع سے، ہمیشہ 4-5 لاکھ لوگ تو حرم میں رہتے ہی. آپ دیکھیں کہ سارے لوگ پی رہے ہیں، یہ تمام اعمال انجام دیے جا رہے ہیں، لیکن جو ہے یہ زمزم کا پانی ختم نہیں ہو رہا. یہ اللہ کی قدرت ہے. تو زمزم جیسا بابرکت پانی، اور زمزم کا پانی پینے کے لیے آپ کو جو ہے وہی سارا طریقہ ہے جو آپ کو عام پانی پینے کا طریقہ ہے، اس کے لیے کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں. آپ کو کچھ لوگ بیٹھے رہتے ہیں تو کھڑے ہو کر کے پیتے ہیں زمزم کا پانی، ایسا کچھ نہیں. اور زمزم کا پانی شفا ہے ان تمام چیزوں کے لیے جو آپ سوچ کر کے پیئیں. آپ کی کوئی نیت ہے، کوئی ارادہ ہے، وہ دماغ میں رکھ کر کے زمزم کا پانی پی لے، انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو وہ چیز عطا کر دے گا. تو یہ زمزم جیسا بابرکت پانی پینے کا موقع ملتا ہے، دینی فائدہ ہے. نمبر سات دینی فائدہ، دنیا کے سب سے بڑے اجتماع میں شرکت کرنے کا موقع ملتا ہے. دنیا میں اتنا بڑا اجتماع کہیں اور نہیں ہوتا. 2 ملین 20-25 لاکھ کی آبادی مسلمان جو ہے وہاں جاتے ہیں اور جمع ہوتے ہیں. یہ ایک دینی فائدہ ہے کہ اتنے بڑے اجتماع میں آپ شریک ہیں اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے، اسے راضی کرنے کے لیے. فائدہ نمبر آٹھ، اتحاد اور اجتماع، یہ جو ہو رہا ہے حج کا اجتماع جو ہوتا ہے، اس میں شریک ہو کر کے انسان کیا عبرتیں حاصل کرتا ہے، سبق حاصل کرتا ہے، اسے نصیحت ملتی ہے کہ یہ ہم اللہ کی خاطر کر رہے ہیں، ہمیں پوری زندگی ایسے ہی بن کر کے رہنا چاہیے. یہ بھی ایک دینی فائدہ ہے. دینی فائدہ نمبر نو، اچھے لوگوں کی معیت میں ان کے ساتھ رہنے کا موقع ملتا ہے. دیکھیں سارے لوگ ایک ہی کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں وہاں پر، کسی کا مقصد تجارت نہیں ہے، سارے لوگ ایک ہی کام کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو یہ سب اچھے لوگ ہیں، اچھے لوگوں کی صحبت میں، اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کا موقع آپ کو ملتا ہے، یہ بھی ایک دینی فائدہ ہے. یہ تو دینی فوائد ہو گئے. اب آئیے دنیاوی فائدے دیکھتے ہیں کہ حج کے سفر پر جانے سے کیا کیا دنیاوی فائدے ملتے ہیں. نمبر ایک، اگر کوئی بندہ تاجر ہے جس کا یہاں بزنس ہے، اگر وہی بزنس کوئی وہاں رن کر رہا ہے، کوئی جاننے والا پہچان والا ہے، تو وہاں بھی جا کر کے یہ بندہ تجارت کر سکتا حج کے اعمال کو انجام دینے کے بعد. تو یہ دنیاوی فائدہ بھی اس کا ہو جائے گا. اسی کو اللہ نے کہا، لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. وہاں بندہ جاتا ہے تو دینی فائدہ بھی ہوتا ہے، دنیاوی فائدہ ہوتا ہے. دینی فائدہ میں نے ذکر کیا، دنیاوی فائدہ کیا ہے؟ نمبر ایک، تجارت سے فائدہ حاصل کرنا. وہاں کی کوئی جو ہے چیز یہاں لے کر کے آیا، تجارت کر رہا ہے، یا یہاں کوئی کام کر رہا تھا، وہی کام وہاں بھی ہو رہا ہے، وہاں سے سامان لے کر کے آیا، یہاں جو ہے اچھے داموں میں اس نے بیچ دیا، اس کا فائدہ ہو گیا. دوسرا فائدہ، مال و دولت کا حصول. وہاں بھی جا کر کے آپ مال کما سکتے ہیں، یہاں سے آپ کوئی سامان بیچتے ہیں، مثال کے طور پر پرفیوم ہے، خوشبو ہے، عطر ہے، یا کوئی اور چیز، ٹوپی وغیرہ، وہاں لے جا کر کے آپ بیچیں، وہاں بھی آپ کو مال مل جائے گا. حج کے اعمال سے فارغ ہونے کے بعد آپ یہ کام انجام دے سکتے ہیں.
تیسرا فائدہ کیا ہوتا ہے جو دنیاوی فائدہ ہے؟ وہ ہے غریبی دور ہوتی ہے، جیسا کہ میں نے پیچھے ذکر کیا حدیث کہ حج اور عمرے کی وجہ سے اللہ رب العالمین فقیری محتاجی دور کرتا ہے، تو فقیری محتاجی دور ہوگی، دنیا کا فائدہ ہوگا کہ آپ کو اور مال مل جائے گا، اللہ رب العالمین آپ کو مالدار بنا دے گا۔ دنیاوی فائدہ نمبر چار، مختلف علاقوں کے لوگوں سے ملنے اور ان کے تجربات سے فائدہ اٹھانے کا موقع ملتا ہے۔ کوئی فلسطین سے آیا ہوا ہے، کوئی مصر سے، کوئی عراق سے، کوئی کہیں سے، کوئی اگر آپ عربی زبان جانتے ہیں یا انگلش جانتے ہیں، ایسے لوگوں سے مل بیٹھ کر کے بات کریں، وہاں کا ماحول، وہاں کا کلچر، وہاں کی تہذیب، وہاں کی ثقافت، وہاں کا اٹھنا بیٹھنا، وہاں کے لوگوں کا رہن سہن، وہاں کا کھانا پینا، ساری چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں سے آپ، مختلف علاقوں سے جو پوری دنیا سے لوگ آئے ہوئے ہیں، مسلمان جہاں کہیں بھی آباد، ہر جگہ سے مسلمان آئے ہوئے ہیں، کسی سے بھی آپ مل لیں، بیٹھ لیں، ملاقات کر لیں اور وہاں کے بارے میں جانکاری حاصل کر لیں، تو یہ بھی آپ کو ایک تجربہ ملتا ہے جو دنیاوی فائدہ ہے۔ نمبر پانچ، اگر کوئی آپ کا رشتہ دار وہاں رہتا ہے، بیٹا کمانے کے لیے گیا ہوا ہے، یا جو ہے آپ کی بیٹی جو ہے آپ کے داماد کے ساتھ وہاں رہتی ہے، آپ حج کے سفر پر گئے ہیں، تو اس سفر میں آپ اپنے بیٹے سے ملاقات کر لیتے ہیں، آپ اپنی بیٹی سے ملاقات کر لیتے ہیں، کوئی اور رشتہ دار ہے آپ کے خاندان کا، کوئی بندہ ہے سسرال کے طرف سے، یا جو ہے اپنے ددھیال نلیحال کہیں کی طرف سے بھی کوئی بھی بندہ ہے سعودی میں رہتا ہے، آپ گئے سفر پر حج اور عمرہ کے، وہاں اس سے ملاقات ہو گئی، یہ بھی ایک ملاقات کی ایک شکل ہے، صلہ رحمی کی ایک شکل ہے، جو جس میں دینی فائدہ بھی ہے اور دنیاوی فائدہ بھی ہے۔ نمبر چھ، تجارت میں تجربے کا حصول ہوتا ہے۔ آپ اگر کوئی تجارت شروع کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی کسی کی دکان ہے اور کوئی دکان رن کر رہا ہے اور کوئی کام کر رہا ہے، اس سے جائیں تجربہ لیں، بھائی یہاں یہ کام کیا جا سکتا ہے کیا، یا یہ کام میں اپنے ملک میں جا کر کے کروں تو کیسا رہے گا، کس طریقے سے رہے گا، تو وہاں کے تاجروں سے آپ ان کا تجربہ لے سکتے ہیں، یہ بھی ایک دنیاوی فائدہ ہے۔ نمبر سات، مال کو بہترین جگہ لگانے کا تجربہ آپ کو ہوتا ہے۔ بھائی آپ جو عبادتیں کر رہے ہیں نا، آپ اپنے ملک میں رہ کر کے اپنے مال کو کہاں کہاں لگا سکتے ہیں؟ جو اچھی جگہ، مسجد میں، مدرسے میں، غریب کی مدد کرنے کے لیے، تو مال جہاں جہاں لگایا جاتا ہے نا، اس کی ایک بہترین جگہ کیا ہے؟ آپ حج میں مال لگا دیجیے، آپ عمرے میں بہت افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں لوگ بڑھاپے کا انتظار کرتے ہیں کہ بڑھاپے میں جائیں گے حج کے لیے، بیٹا بیٹی کی شادی ہو جائے، بھائی اولاد کی دیکھ رہے ہو، اپنی کب دیکھو گے؟ اولاد کے لیے تو دیکھ رہے ہو، اپنا کب دیکھو گے؟ ہو سکتا ہے اولاد کی شادی کرنے سے پہلے ہی جو ہے آخرت کے سفر پر روانہ ہو جاؤ۔ اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، من اراد الحج فلیتعجل، کہ جس کا ارادہ حج کرنے کا ہے اسے چاہیے کہ جلدی کرے۔ ہمارے یہاں کتنے بڑے بڑے سیٹھ لوگ ہیں لیکن حج نہیں کیا، ابھی انہوں نے حج نہیں کیا، بڑھاپے کا انتظار کرے، جب چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہ جاتے نا، ارکان صحیح سے نہیں ادا کر پاتے، ویل چیئر پر بیٹھ کر کے پھر جاتے ہیں وہاں۔ حج جیسی عظیم عبادت، جوانی کی عبادت، جب آپ کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، پھر یہ لوگ جو ہے دوسروں کا سہارا بن کر کے جاتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کا حج ہو جائے گا، عمرہ ہو جائے گا، لیکن پھر اس میں وہ لطف نہیں ہے، وہ مزہ نہیں ہے۔ تو اس لیے مال کو بہترین جگہ آپ لگا رہے ہیں، کتنے لوگ 100-100 بیگھہ کھیت ہے ماشاءاللہ، 50-50 بیگھہ کھیت ہے، اور ادھر جو ہے کر رہے ہیں نہیں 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 مال ہی نہیں ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، اے بھائی آدھا بیگھہ بیچو، 6-7 منڈی بیچو، حج کے لیے چلے جاؤ، اتنا پیسہ تو مل جائے گا، مال آتا رہے گا۔ میں نے کہا نا، حج کرو گے، عمرہ کرو گے، اللہ اور مال دے گا، لیکن حج عمرے کے لیے نہیں جاؤ گے، اور استطاعت ہے، طاقت ہے، جس بندے کے پاس استطاعت ہو، طاقت ہو، پھر بھی حج کے لیے نہیں جا رہا، تاخیر، ڈیلے، آج نہیں کل، اس سال نہیں اگلے سال، پھر اگلے سال، پھر اگلے سال، تو اس سے نقصان کیا ہوتا ہے؟ کبھی وہ بیمار ہو جاتا ہے، کبھی مر جاتا ہے، کبھی کہیں اور وہ پیسہ لگانا پڑتا ہے۔ تو اس لیے حج کا ارادہ ہے تو جلدی کیجئے، یہ مال کو بہترین جگہ لگانے کا ایک اچھا موقع ہے، یہ بھی ایک دنیاوی فائدہ بھی ہے، دینی فائدہ بھی ہے۔ نمبر آٹھ، دنیاوی فائدہ، نیک لوگوں کی صحبت سے کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ وہاں جو نیک لوگ ہیں، سارے نیک لوگ الحمدللہ اس وقت تک ہوتے ہیں، تو وہاں نیک لوگوں کے ساتھ آپ رہتے ہیں نا، تو کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، کچھ بننے کا موقع ملتا ہے۔ بہت سے لوگ ماشاءاللہ حج کے بعد بہت بہترین ہو جاتے ہیں، بہت اچھے ہو جاتے ہیں، تو اس میں ان کا دینی فائدہ بھی ہوتا ہے، دنیاوی فائدہ بھی ہوتا ہے۔ یہ میں نے فوائد ذکر کیے آپ کے سامنے۔ اب آئیے ہمارے موضوع کا جو آخری حصہ ہے، وہ ہے مقاصد۔ حج کا مقصد کیا ہے؟ اس کے پیچھے کے مقاصد کیا ہیں؟ حکمتیں کیا ہیں؟ شریعت نے حکمتیں کیا رکھی ہیں؟ تو سب سے پہلی حکمت کیا ہے؟ اللہ کی توحید کو ثابت کرنا، اللہ کی توحید کو ثابت کرنا۔ ایک جو ہے حج کرنے والا، عمرہ کرنے والا، جیسے ہی میقات سے نکلتا ہے، اسے کیا کہنا ہے؟ لبیک اللہم لبیک، یہ سراسر توحید کا اقرار، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک،
ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، اے اللہ حاضر ہوں، حاضر ہوں میں اللہ تیرے لیے اور تیرے ہی لیے جو ہے میں حاضر ہوں، تیرا کوئی پارٹنر نہیں، تیرا کوئی شریک نہیں، تمام نعمتیں تمام تعریف تیرے لیے ہے، تو ہی بادشاہ ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، تیرا کوئی پارٹنر نہیں۔ یہ توحید کو ثابت کرنے کے لیے اور توحید کو جو ہے لوگوں کے درمیان عام کرنا ایک مقصد ہے حج کا اور عمرے کا۔ اسی لیے اللہ نے جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو حکم دیا تو اللہ نے کیا کہا، وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِشَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، کہ ابراہیم ہمارے گھر کو آپ صاف کر دیجئے، طواف کرنے والوں کے لیے، قیام کرنے والوں کے لیے، رکوع کرنے والوں کے لیے، سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا، اور آپ جا کر کے لوگوں کے درمیان حج کا اعلان کر دیجئے، لوگ یہاں حج کرنے کے لیے آئیں گے۔ مقصد کیا ہے، حکمت کیا ہے؟ تاکہ لوگ اللہ کی توحید کے بارے میں جانیں، سمجھیں، اللہ کی توحید کو ثابت کیا جائے اور اللہ کی توحید کا اعلان کیا جائے۔ یہ حج اور عمرے کا مقصد ہے۔ دوسرا مقصد کیا ہے، اظہار الافتقار الی اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کرنا، بے بسی کا اظہار کرنا، کمزوری کا اظہار کرنا۔ دیکھیں تمام لوگ وہاں پر جاتے ہیں، ہر قسم کی شہرت، ناموری، ہر قسم کی جو ہے تمام تر بڑکپن سے کہ میں ہاں بہت بڑا ہوں، میں اپنے علاقے کا نہیں، یہ تمام چیزوں سے لوگ دور ہیں، تمام چیزوں سے لوگ دور ہیں، وہاں اپنے اپنے میں سب مشغول ہیں۔ اسی لیے وہاں جو ہے سب کا کپڑا ایک ہے، سب احرام کے کپڑے میں ہیں، دنیا سے، دنیا کی خوبصورتی سے الگ ہیں۔ اپنی عاجزی کو، اپنی جو ہے اپنی کمزوری کو، اپنی بے بسی کو اللہ کے سامنے ظاہر کرتے ہیں۔ یہ بھی ایک مقصد یہ بتلانے کے لیے کہ لوگوں تم اللہ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہو۔ یا ایہا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم اللہ کے در کے فقیر ہو، محتاج ہو، اللہ بے نیاز لائق تعریف ہے۔ حج اور عمرہ یہ وہ اہم موقع عبادت ہے جہاں بندے کی بے بسی ظاہر ہوتی ہے، اپنی عاجزی کا بندہ اظہار کر کے اللہ سے کچھ مانگتا ہے اور اللہ رب العالمین کی بڑائی بیان کرتا ہے۔ نمبر تین، مقصد نمبر تین، تاکہ ہمارے اندر تقوی آ جائے، تاکہ ہمارے اندر تقوی آ جائے۔ اللہ نے سورۃ البقرہ کی آیت میں ذکر کیا جہاں حج کا تذکرہ کیا، الحج اشہر معلومات، کہ حج کے معلوم مہینے ہیں، اور آگے کہا فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی، کہ حج کے سفر کے لیے، عمرہ کے سفر کے لیے جو ہے توشہ، راستے کے لیے سامان لے کر کے جاؤ، اور سب سے بہترین سفر کیا ہے، سب سے بہترین توشہ، سب سے بہترین سامان کیا ہے، اللہ کا تقوی ہے، اللہ کا تقوی اختیار کرنا ہے۔ تو ہماری زندگی کے اندر اللہ کا تقوی آ جائے، یہ بھی حج اور عمرے کا ایک مقصد ہے۔ اور حج میں یہ مقصد کیسے پورا ہوتا ہے کہ بندہ حرام چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے، جب تک حج کے کام انجام دے رہا ہے حرام چیزوں سے وہ دور رہتا ہے۔ یہاں تک کہ آپ دیکھیں حج کی حالت میں جب وہ احرام کے لباس میں ہے اس کے لیے شکار کرنا منع ہے، یہاں تک کہ اگر شکار سامنے سے بھی گزر رہا ہو تب بھی اس کے لیے شکار کرنا حرام۔ اور شکار کرنا تو چھوڑیے، کسی کو بتا بھی نہیں سکتا ہے کہ یہ جانور ادھر سے گیا ہوا ہے، جا کر کے اس کو پکڑ لو، اشارہ بھی نہیں کر سکتا ہے۔ یہ جو ہے یہ اس طریقے کا تقوی، ایک بندہ جب احرام میں ہوتا ہے نا تو یہاں تک اللہ رب العالمین سے ڈر رہا ہوتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر میں نے شکار کر لیا تو میرا جو ہے حج ضائع ہو جائے گا، میرا عمرہ ضائع ہو جائے۔ یہ میں نے بطور مثال آپ کے سامنے رکھا۔ تو یہ تیسرا مقصد ہے کہ تاکہ بندے کے اندر اللہ کا تقوی آ جائے۔ نمبر چار، اللہ رب العالمین کے ذکر کو، اللہ کی یاد کو اپنی زندگی کے اندر لانا اور اللہ کے ذکر کو دنیا کے اندر قائم کرنا۔ اللہ نے آپ دیکھیں جہاں حج کا تذکرہ کیا جگہ جگہ اللہ نے کہا فذکروا فذکروا فذکروا، اللہ نے کہا فإذا أفضتم من عرفات فذکروا اللہ، عرفات سے لوٹو تو اللہ رب العالمین کا ذکر کرو، اور عند المشعر واذکروه كما هداكم، اور اس کا ذکر کرو، اسے یاد کرو۔ پھر آگے اللہ نے کہا ثم افیضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله، پھر تم لوٹو جہاں سے لوگ لوٹ رہے ہیں اور اللہ کا استغفار کرو۔ فاذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله، پھر جب تم تمام اعمال کو انجام دے لو پھر سے اللہ رب العالمین کا ذکر کرو، جیسے کہ تم اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے ہو یا اس سے زیادہ تم اللہ رب العالمین کا تذکرہ کرو۔
تو حج کا مقصد کیا ہے؟ کہ ہماری زندگی میں اللہ کا ذکر ہو، کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ رب العالمین کا ذکر کر سکیں اور اس کی بڑائی بیان کر سکیں۔ مقصد نمبر 5 کہ انسانی نفس کی تہذیب، تربیت، اسے اچھا کرنا، اسے بہترین بنانا۔ اور حج کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان کیا کہ اگر کوئی بندہ ہر قسم کی غلط چیزوں سے دور ہے، کسی کو گالی نہیں دے رہا ہے، کسی کو برا بھلا نہیں کہہ رہا ہے، کسی کو ستا نہیں رہا ہے، کسی کے لیے پریشانی کا سبب نہیں بن رہا ہے، کوئی غلط کام نہیں کر رہا ہے، تو یہ اس کی وجہ سے جہاں اس کی تربیت ہو رہی ہے وہی اس کی وجہ سے اس کو ثواب کیا مل رہا ہے، واپس آئے گا تو ایسے بن کر کے آئے گا جیسے آج ہی اس کی ماں نے اس کو پیدا کیا ہے۔ یہ انسان کے نفس کی تربیت ہو رہی ہے کہ جتنی دیر وہ حج کے اعمال انجام دے رہا ہے اتنی دیر میں اسے ہر قسم کی غلطی سے رک جانا، یہ میسج ہے، سبق ہے کہ اے اللہ کے بندو، جیسے اتنے دنوں میں، حج کے دنوں میں تم ان تمام غلط چیزوں سے رکے ہوئے ہو، ایسے ہی تمہیں اپنی پوری زندگی اس قسم کی غلط چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا چاہیے۔ نمبر 6، حج کا مقصد یہ ہے کہ حج کی وجہ سے انسان کو قیامت کی یاد آتی ہے۔ آپ دیکھیں، عرفات کا میدان ہو، منا کا میدان ہو، اب تو خیمے لگ چکے ہیں، یا مزدلفہ کے اندر رات گزارنے کا معاملہ ہو، تمام لوگ ایک جیسے نظر آتے ہیں، سب کے سر کھلے ہوئے ہیں، ایک ہی طرح کا کپڑا سب لوگ پہنے ہوئے ہیں، تمام لوگ ایک ہی نعرہ لگا رہے ہوتے ہیں، لبیک اللہم لبیک، سب جو ہے، اور ایک ہی میدان میں تمام لوگ جمع ہیں۔ یہ میدان حشر کی یاد دلاتا ہے کہ ہم سب کو اللہ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا، اللہ ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرے گا، ہم سب اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، اللہ ہم سے سوال جواب کرے گا۔ آج اللہ کی عبادت کے لیے کھڑے ہیں، کل اللہ کے سامنے اس سے سوالوں کا جواب دینے کے لیے ہمیں اس کے سامنے کھڑا ہونا ہو پڑے گا، اور آج تو جسم پر کم از کم لباس ہے، لیکن اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے تو جسم پر کوئی لباس نہیں ہوگا اور پیر میں کوئی چپل نہیں ہوگا، تمام لوگ ننگے بدن اور ننگے قدم اللہ کے سامنے کھڑے کیے جائیں گے، اور تمام لوگوں کو اللہ رب العالمین کے سوالوں کا جواب دینا۔ یہ میدان حشر کی ایک ہلکی سی جھلک ہوتی ہے، یہاں 20-25 لاکھ کا مجمع ہوتا ہے اور میدان حشر میں پوری کائنات اول سے لے کر کے آخر تک تمام لوگوں کا اجتماع ہوگا اور اللہ رب العالمین ان سے سوال کرے گا۔ تو حج کا میدان یا حج کے اعمال یہ انسان کو قیامت کے دن کی یاد دلاتے ہیں۔ ایسے ہی ایک اور مقصد ہے کہ امت کو اس بات کی تعلیم ملے کہ تمام لوگوں کو ایک جان بن کر کے رہنا چاہیے، صحیح معنوں میں ایک امت بن کر کے رہنا چاہیے، جیسے تمام لوگ ایک ہی عمل انجام دے رہے ہیں، سارے لوگ منا میں تو منا میں، عرفات میں تو عرفات میں، مزدلفہ میں تو مزدلفہ میں، تمام لوگ کنکری مارنے کے لیے جا رہے تو وہی کرنا ہے، ایسا نہیں ہے کہ کوئی کنکری مارنے جا رہا ہے، کوئی منا میں ہے، کوئی عرفات میں ہے، کوئی مزدلفہ میں، کوئی اختلاف نہیں۔ ایسے ہی ہمیں اپنی پوری زندگی ایک امت کی شکل میں ہمیں زندگی گزارنا چاہیے، اور کوئی چھوٹا نہیں، کوئی بڑا نہیں، کوئی مالدار نہیں، کوئی فقیر نہیں، انسان ہونے کی حیثیت سے سب برابر ہیں۔ بہتر وہی ہے، اچھا وہی ہے جس کے اندر تقویٰ زیادہ ہے، جس کے اندر للہیت زیادہ ہے، اور جس کے اعمال اللہ کے نزدیک زیادہ بہتر ہیں۔ ایک آخری بات کہ حج کی وجہ سے جو ایک مقصد ہے، عمرے کی وجہ سے جو ایک مقصد ہے، تاکہ انسان اپنے بدن اور اس نعمت پر اور مال کی نعمت پر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کر سکے۔ اللہ نے صحت دیا ہے، تندرستی دی ہے، اس کے شکریہ کے طور پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جہاں اور عبادتیں کرنا چاہیے، وہیں اس کے شکریہ کے لیے ایک اہم ترین عبادت حج ہے یا عمرہ ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کی جانب سے ملنے والی صحت جیسی عظیم نعمت کا شکریہ ہوگا کہ ہم حج کے لیے جائیں، عمرہ کے لیے جائیں۔ ایسے ہی مال کا شکریہ کیا ہے؟ کہ آپ مال کو اللہ کے راستے میں لگائیں، اور مال کو اللہ کے راستے میں لگانے کی ایک شکل یہ ہے کہ آپ حج کے سفر پر نکل جائیں یا عمرہ کے سفر پر نکل جائیں۔ اس کی وجہ سے آپ کی جانب سے فریضہ بھی ادا ہو جائے گا، اور آپ اپنے مال کی گویا کی ایک حساب سے کہہ لیجئے، اللہ رب العالمین کا شکریہ بھی ادا کر دیں گے کہ اللہ میں نے اپنے بدن کی جانب سے بھی شکریہ پیش کر دیا ہے، اور اپنے مال کی جانب سے بھی ان دونوں نعمتوں پر میں تیرے سامنے شکر ادا کرتا ہوں، اور ان تیری نعمتوں کی قدر کرتے ہوئے ان نعمتوں کو میں صحیح راستے میں اور صحیح جگہ پر لگا رہا ہوں۔ تو یہ چند چیزیں تھیں جو حج کی اہمیت، فضیلت، فوائد اور مقاصد کے تحت میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سبھی کو
اس بات کی توفیق دے کہ اگر ہمارے پاس مال ہے، ہم صاحب استطاعت ہیں، ہمارے پاس طاقت ہے، تو ہم حج یا عمرہ کے سفر پر جائیں، اور ہم میں سے جو صاحب استطاعت نہیں ہیں، جن کے پاس مال نہیں ہے، اللہ رب العالمین انہیں صاحب مال بنائے، انہیں استطاعت والا بنائے، ان کی زندگیوں میں اللہ رب العالمین برکتیں نازل کرے، اور جن کے پاس مال ہے اللہ ان کے مال کو باقی رکھے، ان کے مال میں بھی اللہ رب العالمین برکتوں کا نزول فرمائے۔ ہم سبھی کو اللہ رب العالمین اپنے گھر کا، خانہ کعبہ کا، مسجد حرام کا، اور اس کے آس پاس جو شاعر ہیں، اللہ کے شاعر ہیں، مشاعر مقدسہ ہیں، اور ایسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو شعر ہے، ہمیں اللہ رب العالمین ان تمام جگہوں اور مقامات کی زیارت کرنے کی توفیق بھی دے، اور ہمیں یہ موقع بھی اللہ رب العالمین نصیب فرمائے۔ جب تک اللہ دنیا میں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو۔ وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے، تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات، جنت کے حصول کا سبب، ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیراً۔